بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما لاكو करोड़ों درود و سلام ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں کاشف نور اور میں مکہ حرم شریف میں کام کرتا ہوں امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے ماشاءاللہ آج پیر کا دن ہے سوموار کا دن ہے آج تاریخ 30 ستمبر 2024 ماشاءاللہ کعبہ شریف کی لائف مناظر آپ لوگ دیکھ رہے یہ سامنے چھوٹے چھوٹے مینار جو ہے یہ حتیم ہے یہاں پہ لوگ نفل ادا کرتے ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ طواف کر رہے صبح 7 بجے کا ٹائم ہے کعبہ شریف کا لائف مناظر اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ خوبصورت مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے امین یا رب العالمین ڈیلی لوگ بولتے دعا کے لیے وہ سیم کمنٹس کرتے سارے تو آپ سب لوگوں کی لیے میں دعا کرتا ہوں جو بھی دعا کی دے بولتے جو بیمار ہے جو پریشان ہے جو قرض دار ہے جن کا اولاد نہیں ہے جو یہاں آنا چاہتے جو بھی دعاؤں کے لیے بولتے وہ سب کے لیے میں دعائیں کرتا ہوں یہاں پہ صبح کے ماشاءاللہ یہ گرین والا بہت بڑا گروپ تھا انڈیا کا سبحان اللہ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ طواف کر رہے عمرہ ادا کر رہے سبحان اللہ یہاں پہ آپ لوگ نفل پڑھا کریں یہ جس جگہ بھی میں دکھا رہا ہوں اس جگہ پہ آپ لوگ نفل پڑھ لیا کریں مقام ابراہیم کے سامنے یہاں پہ نفل پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے یہ حتیم میں کوشش کرے کہ یہاں پہ نفل پڑھے ماشاءاللہ سبحان اللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ طواف کر رہے عمرہ ادا کر رہے اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنے آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے آمین یا رب العالمین صحیح اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کرے چینل کو سبسکرائب کرے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کرے مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھے میں بھی دعاؤں میں یاد رکھوں گا ابھی دے اجازت اپنا خیال رکھے اللہ حافظ